وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ نَحْمَدُهُ وَنُسَلِّي عَلَى رَسُولِهِ الْكَرِيمِ أَمَّا بَعْدْ فَأَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي 29واں پارہ سورۃ الملک بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک بہت بابرکت ہے الذی وہ جو بیدہ اسی کے ہاتھ میں ہے الملک بادشاہت وہو اور وہ علی اوپر کل ہر شیء چیز کے قدیر خوب قدرت رکھنے والا ہے الذی وہ جس نے خلق پیدا کیا الموت موت والحیات اور زندگی کو لیبلوکم تاکہ وہ آزمائے تمہیں ایوکم کون تم میں سے احسن زیادہ اچھا ہے عملا عمل میں وہو اور وہ العزیز بہت زبردست ہے الغفور بہت بخشنے والا ہے الذی وہ جس نے خلق پیدا کیے سبع سات سماواتن آسمان طباقاً اوپر تلے ما نہیں ترا تم دیکھو گے فی خلق تخلیق میں الرحمانی رحمان کی من تفاوت کوئی خلل فرجع پھر لوٹاؤ البصرا نگاہ کو حل کیا ترا تم دیکھتے ہو من فطور کوئی شگاف ثم پھر ارجع لوٹاؤ البصرا نگاہ کو کرتینی بار بار ینقلب لوٹ آئے گی الیکا تیری طرف البصر نگاہ خاص ان ذلیل ہو کر وہوا اور وہ حسیر تھکی ہوئی ہوگی ولقد اور البتہ تحقیق زینا مزین کیا ہم نے السماء آسمان کو الدنیا دنیا کے بمصابیح سات چراغوں کے وجعلناها اور بنایا ہم نے انہیں رجوماً مارنے کی چیز للشیاطین شیطانوں کے لیے وآتدنا اور تیار کر رکھا ہے ہم نے لہم ان کے لیے عذاب عذاب السعیر بھڑکتی آگ کا وللذین اور ان کے لیے جنہوں نے کفروا کفر کیا بربہم ساتھ اپنے رب کے عذاب عذاب ہے جہنم جہنم کا وبئس اور کتنا برا ہے المصیر ٹھکانہ اذا جب القوا وہ ڈالے جائیں گے فیہا اس میں سمعوا وہ سنیں گے لہا اس کا شہیقا چلانا دھاڑنا وہیا اور وہ تفور جوش کھا رہی ہوگی تقادو قریب ہے کہ تمیزو وہ پھٹ جائے من الغیظ غضب سے کلما جب بھی القیہ ڈالی جائے گی فیہا اس میں فوجن کوئی جماعت سألہم پوچھیں گے ان سے خزانتہا نگران ان کے علم کیا نہیں یأتکم آیا تھا تمہارے پاس نذیر کوئی ڈرانے والا قالو وہ کہیں گے بلا کیوں نہیں قد تحقیق جاءنا آیا ہمارے پاس نذیر ڈرانے والا فَكَذَّبْنَا تو جھٹلا دیا ہم نے وَقُلْنَا اور کہا ہم نے مَا نہیں نَزَّلَ نازل کی اللہ اللہ نے مِن شَيْء کوئی چیز ان نہیں انتم تم الا مگر فی دلال گمراہی میں کبیر بہت بڑی وقالو اور وہ کہیں گے لو اگر کنہ ہوتے ہم نسمع ہم سنتے او یا ناقلو ہم سمجھتے ما نہ کنہ ہوتے ہم فی اصحابی ساتھیوں میں السعیر بھڑکتی آگ کے فاعترفوا تو وہ اعتراف کر لیں گے بذنبہم اپنے گناہ کا فسحقاً تو دوری یعنی لعنت ہے لاصحابی ساتھیوں کے لیے السعیر بھڑکتی آگ کے ان بے شک الذین وہ جو یخشون ڈرتے ہیں ربہم اپنے رب سے بالغیب غائبانہ لہم ان کے لیے ہے مغفرت بخشش
وَأَجْرٌ اور اجر کبیر بہت بڑا، وَأَسِرُّ اور چھپاؤ قَوْلَكُمْ بات اپنی، او یا اجہرو ظاہر کرو بِهِ اسے، اِنَّهُ بے شک وہ علیمٌ خوب جاننے والا ہے، بِذَاتِ الصُّدُور سینوں والے یعنی بھید، الا کیا نہیں یعلم وہ جانے گا، من جس نے خلق پیدا کیا، وہوا اور وہی ہے، اللطیف بہت باریک بین، الخبیر خوب باخبر، ہوا وہی ہے، الذی جس نے، جعل بنایا، لکم تمہارے لیے، الارض زمین کو، ذلولا تابع، فمشو پس چلو، فی مناکبہا اس کے اطراف میں، وکلو اور کھاؤ، من رزقہ اس کے رزق میں سے، وَإِلَيْهِ اور طرف اسی کے، النشور دوبارہ اٹھنا ہے، اَأَمِنْتُمْ کیا بے خوف ہو گئے تم، من اس سے جو، فِي السَّمَاءِ آسمان میں ہے، ان کہ يَخْسِفَ وہ دھنسا دے، بِكُمْ تمہیں، الْأَرْضَ زمین میں، فَإِذَا تو اچانک، ہیا وہ، تمور وہ لرزنے لگے، ام کیا، امن تم بے خوف ہو گئے تم، من اس سے جو، فِس سمائی آسمان میں ہے، ان کہ یرسلا وہ بھیجے، علیکم تم پر، حاصبہ پتھروں کی آندھی، فستعلمون پس ان قریب تم جان لوگے، کیفا کیسا ہے، نذیر ڈرانا میرا، ولقد اور البتہ تحقیق، کذبا جھٹلایا، الذین ان لوگوں نے جو، من قبلہم ان سے پہلے تھے، فکیفا تو کیسا، کانا تھا، نکیر عذاب میرا، اولم کیا بھلا نہیں، یرو انہوں نے دیکھا، الطیری طرف پرندوں کے، فوقہم اپنے اوپر، صافات پر پھیلائے ہوئے، ویقبضن اور وہ سمیٹ لیتے ہیں، ما نہیں، یمسکہن تھامتا انہیں، الا مگر، الرحمن رحمان، انہو بے شک وہ، بکل ہر شیء چیز کو، بصیر خوب دیکھنے والا ہے، امن یا کون ہے، ھذا وہ، الذی جو، ہوا وہ، جندن لشکر ہو، لکم تمہارا، ینصرکم وہ مدد کرے تمہاری، من دونے سوائے، الرحمن رحمان کے، ان نہیں ہے، الکافرون کافر، الا مگر، فی غرور دھوکے میں، امن یا کون ہے، ھذا وہ، الذی جو، یرزقکم رزق دے گا تمہیں، ان اگر، امسکا وہ روک لے، رزقہو رزق اپنا، بلکہ لجو وہ اڑے ہوئے ہیں، فی عتوون سرکشی میں، و نفور اور بدکنے میں، افمن کیا پھر جو، یمشی چلتا ہے، مکبن اوندھا، علی وجہہ اپنے چہرے پر، اہدا زیادہ ہدایت یافتہ ہے، امن یا جو، یمشی چلتا ہے، سبیین سیدھا، علی صراطن اوپر راستے، مستقیم سیدھے کے، قل کہہ دیجئے، ہوا وہی ہے، الذی جس نے، انشأکم پیدا کیا تمہیں، وجعل اور اس نے بنائے، لکم تمہارے لیے، السمع کان، والابصار اور آنکھیں، والافئدہ اور دل، قلیل ما کتنا کم، تشکرون تم شکر ادا کرتے ہو، قل کہہ دیجئے، ہوا وہی ہے، الذی جس نے، ذرأکم پھیلایا تمہیں، فی الارض زمین میں، وإلیہ اور طرف اسی کے، تحشرون تم اکٹھے کیے جاؤ گے، ویقولون اور وہ کہتے ہیں، متى کب ہوگا، ھذا یہ، الوعد وعدہ، ان اگر، کنتم ہو تم، صادقین سچے، قل کہہ دیجئے، انما بے شک، العلم علم اس کا، اندہ پاس ہے، اللہ اللہ کے، وانما اور بے شک، انا میں، نذیر ڈرانے والا ہوں،
مبین کھلم کھلا. فلما پھر جب, رأوہ وہ دیکھ لیں گے اسے, زلفتن نزدیک, سیئت بگڑ جائیں گے, وجوہ چہرے, الذین ان کے جنہوں نے, کفرو کفر کیا, وقیلا اور کہہ دیا جائے گا, ھذا یہ ہے, الذی وہ جو, کنتم تھے تم, بہی جس کو, تدعون تم مانگا کرتے. قل کہہ دیجئے, ارأیتم کیا دیکھا تم نے, ان اگر, اہلکنی ہلاک کر دے مجھے, اللہ اللہ, ومن اور اسے جو, معیا میرے ساتھ ہے, او یا, رحمنا وہ رحم کرے ہم پر, فمن تو کون, یجیرو پناہ دے گا, الکافرین کافروں کو, من عذاب عذاب سے, علیم دردناک. قل کہہ دیجئے, ہوا وہی, الرحمن رحمان ہے, آمنا ایمان لائے ہم, بہی اس پر, وعلیہ اور اسی پر, توکلنا توکل کیا ہم نے, فستعلمون پس ان قریب تم جان لو گے, من کون ہے, ہوا جو, فی دلال گمراہی میں ہے, مبین کھلی کھلی. قل کہہ دیجئے, ارأیتم کیا دیکھا تم نے, ان اگر, اصبح ہو جائے, ماؤکم پانی تمہارا, غوراً گہرا, فمن تو کون ہے جو, یأتیکم لائے تمہارے پاس, بما ان پانی, معین بہتا ہوا. سورۃ القلم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. نون نون, والقلم قسم ہے قلم کی, وما اور اس کی جو, یسطرون وہ لکھتے ہیں, ما نہیں ہے, انت آپ, بنعمتی نعمت سے, ربی کا اپنے رب کی, بمجنون کوئی مجنون, وَإِنَّ اور بے شک, لکا آپ کے لیے, لَأَجْرًا یقیناً اجر ہے, غیرہ نہ, ممنون ختم ہونے والا, وَإِنَّكَ اور بے شک آپ, لَعَلَى خُلُقٍ عظیم یقیناً بلند اخلاق پر ہیں, فَسَتُبْصِرُ پس ان قریب آپ دیکھیں گے, وَيُبْصِرُونَ اور وہ بھی دیکھیں گے, بِأَيِّكُمْ کون تم میں سے, المفتون فتنہ میں ڈالا ہوا ہے, اِنَّا بے شک, ربکا رب آپ کا, ہوا وہ, عالم زیادہ جانتا ہے, بمن اسے جو, ضل بھٹک گیا, ان سبیل ہی اس کے راستے سے, وہوا اور وہ, عالم زیادہ جانتا ہے, بالمحتدین ہدایت پانے والوں کو, فلا پسنا تطع آپ اطاعت کیجئے, المکذبین جھٹلانے والوں کی, ودو وہ چاہتے ہیں, لو کاش, تدھنو آپ ڈھیلے پڑے, فیدھنون تو وہ بھی ڈھیلے پڑ جائیں, ولا اور نہ, تطع آپ اطاعت کیجئے, کلا ہر, حلافن بہت قسمیں کھانے والے, مہین نہایت حقیر کی, ہمازن بڑا ہی عیب جو, مشائن بہت چلنے والا, بنمیم سات چغل خوری کے, منائن بہت روکنے والا, للخیری بھلائی کا, معتدن حد سے بڑھنے والا, اثیم سخت گناہگار, اتلن بد مزاج, بعد بعد, ذالک اس کے, زنیم بے نصب ہے, ان کہ کانا ہے وہ, ذا مالن مال والا, و بنین اور بیٹوں والا, اذا جب, تتلا پڑھی جاتی ہیں, علیہ اس پر, آیاتنا آیات ہماری, قالا وہ کہتا ہے, اساطیرو کہانیاں ہیں, الاولین پہلوں کی, سنسمہ ان قریب ہم داغ لگائیں گے اسے, علی الخرطوم سون پر یعنی ناک پر, انا بے شک, ہم, بلوناہم آزمایا ہم نے انہیں, کما جیسا کہ, بلونا آزمایا ہم نے, اصحاب الجنتی باغ والوں کو, اذ جب, اقسمو انہوں نے قسم کھائی, لیسرمنہا
البتہ وہ ضرور کاٹ لیں گے اسے مصبحین صبح سویرے ہی. ولا اور نہیں یستثنون وہ استثناء کر رہے تھے. فطافہ تو پھر گیا علیہا اس پر طائف ایک پھرنے والا من ربکا آپ کے رب کی طرف سے وہم اور وہ نائمون سو رہے تھے. فاصبحت تو وہ یعنی باغ ہو گیا کسریم معنی جڑ کٹی کھیتی کے. فتنادو پھر وہ ایک دوسرے کو پکارنے لگے مصبحین صبح سویرے ہی ان کہ اغدو صبح سویرے چلو علی حرثکم اپنے کھیت پر ان اگر کنتم ہو تم صارمین پھل توڑنے والے. فانطلقوا تو وہ چل دیے وہم اور وہ یتخافتون وہ چپکے چپکے آپس میں باتیں کر رہے تھے ان کہ لا یدخلنہا نہ ہرگز داخل ہو اس میں الیوم آج علیکم تم پر مسکین کوئی مسکین. وغدو اور وہ صبح سویرے نکلے علی حردن روکنے پر قادرین قادر بنتے ہوئے. فلما تو جب رأوہا انہوں نے دیکھا اسے قالو وہ کہنے لگے انا بے شک ہم لضالون البتہ راستہ بھول گئے ہیں بلکہ نحنو ہم محرومون محروم کر دیے گئے ہیں. قالا کہا اوسطہم ان میں سے بہتر نے علم کیا نہیں اقل میں نے کہا تھا لکم تمہیں لولا کیوں نہیں تسبحون تم تسبیح کرتے. قالو انہوں نے کہا سبحانا پاک ہے ربنا رب ہمارا انا بے شک ہم کنا تھے ہم ہی ظالمین ظالم. فاقبل تو متوجہ ہوا بعضهم بعض ان کا علی بعض بعض پر یتلاومون آپس میں ملامت کرتے ہوئے. قالو انہوں نے کہا یا ویلنا ہائے افسوس ہم پر انا بے شک ہم کنا تھے ہم ہی طاغین سرکش. اسا امید ہے ربنا رب ہمارا ان کہ یبدلنا وہ بدل کر دے ہمیں خیرن بہتر منہا اس سے انا بے شک ہم الى ربنا طرف اپنے رب کے راغبون رغبت کرنے والے ہیں. کذالک اسی طرح ہوتا ہے العذاب عذاب. ولا عذاب اور یقیناً عذاب الآخرتی آخرت کا اکبر زیادہ بڑا ہے. لو کاش کانو ہوتے وہ یا لمون وہ جانتے ان بے شک للمتقین متقی لوگوں کے لیے اند پاس ربہم ان کے رب کے جنات باغات ہیں النعیم نعمتوں والے. افنجعلو کیا بھلا ہم کر دیں گے المسلمین فرما برداروں کو کل مجرمین مجرموں کی طرح. ما کیا ہے لکم تمہیں کیفا کیسے تحکمون تم فیصلے کرتے ہو. ام یا لکم تمہارے پاس کتابن کوئی کتاب ہے فی ہی جس میں تدرسون تم پڑھتے ہو. انا کہ بے شک لکم تمہارے لیے فی ہی اس میں لما البتہ وہ ہے جو تخیرون تم پسند کرتے ہو. ام یا لکم تمہارے لیے ایمانن قسمیں ہیں علینا ہم پر بالغتن پہنچنے والی الی یوم القیامہ قیامت کے دن تک. انا کہ بے شک لکم تمہارے لیے لما البتہ وہ ہے جو تحکمون تم فیصلہ کرو گے. سلہم پوچھئے ان سے ایہم کون ان میں سے بذالک اس کا زعیم ضامن ہے. ام یا لہم ان کے لیے شرکا کچھ شریک ہیں. فلیاتو پس چاہیے کہ وہ لے آئیں بشرکائہم اپنے شریکوں کو ان اگر کانو ہیں وہ صادقین سچے. یوم جس دن یکشف کھول دیا جائے گا انساقن پنڈلی سے ویدعون اور وہ بلائے جائیں گے الی السجود طرف سجدوں کے. فلا تو نہ یستطیعون
وہ استطاعت رکھتے ہوں گے، خاشعتن نیچی ہوں گی، ابصارہم نگاہیں ان کی، ترحقہم چھا رہی ہوگی ان پر، ذلتن ذلت، وقد اور تحقیق، کانو تھے وہ، یدعونا وہ بلائے جاتے، الی السجود طرف سجدوں کے، وہم جبکہ وہ، سالمون صحیح سلامت تھے، فذرنی پس چھوڑ دو مجھے، ومن اور اسے جو، یکذبو جھٹلاتا ہے، بہذا اس الحدیث بات کو، سنستدرجہم ان قریب ہم آہستہ آہستہ لے جائیں گے انہیں، من حیث جہاں سے، لا یعلمون نہ وہ جانتے ہوں گے، وہ املی اور میں مہلت دے رہا ہوں، لہم انہیں، ان بے شک، قیدی تدبیر میری، متین نہایت مضبوط ہے، ام یا تسألہم آپ سوال کرتے ہیں ان سے، اجرن کسی اجر کا، فہم تو وہ، من مغرمن تاوان سے، مسقلون دبے جا رہے ہیں، ام یا اندہم ان کے پاس، الغیب کوئی غیب ہے، فہم پس وہ، یکتبون وہ لکھ رہے ہیں، فصبر پس صبر کیجئے، لحکم حکم کے لیے، ربک اپنے رب کے، ولا اور نہ تکن آپ ہوں، کصاحب الحوت مچھلی والے کی طرح، اذ جب، نادا اس نے پکارا، وہوا اس حال میں کہ وہ، مقزوم غم سے بھرا ہوا تھا، لولا اگر نہ ہوتی یہ بات، ان کہ تدارہ کہو پا لیا اسے، نعمتن ایک نعمت نے، من ربی ہی اس کے رب کی طرف سے، لنبذا البتہ وہ پھینک دیا جاتا، بالارائی چٹیل میدان میں، وہ ہوا اور وہ، مذموم مذمت زدہ ہوتا، فاجتباہ تو چن لیا اسے، ربہ اس کے رب نے، فجعلہ تو اس نے بنا دیا اسے، من الصالحین صالح لوگوں میں سے، وَإِنْ اور بے شک، یَکَادُ قریب ہے کہ، الَّذِينَ جنہوں نے، کفروا کفر کیا، لَيُزْلِقُونَكَ البتہ وہ پھسلا دیں آپ کو، بِأَبْصَارِهِمْ اپنی نگاہوں سے، لَمَّا جب، سَمِعُوا وہ سنتے ہیں، الذِّكْرَ ذکر کو، وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں، اِنَّهُ بے شک وہ، لَمَجْنُون البتہ مجنون ہے، وَمَا اور نہیں ہے، ہوا وہ، الا مگر، ذکر ایک نصیحت، للعالمین تمام جہان والوں کے لیے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔